अस्सलामु अलैकुम। सेकंड ईयर पाक स्टडी छठे चैप्टर का दूसरा इम्पॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन बयान करने से पहले कुछ और चीज़ें आपको बता देना चाहता हूँ ताकि तुलबा के उनको मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। सबसे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, पूरी किताब में से इम्पॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन कौन से हैं और पेपर स्कीम क्या है, लॉन्ग क्वेश्चन कहाँ से आते हैं। लिहाजा उस वीडियो को तकरीबन 16-17 लॉन्ग क्वेश्चन पूरी बुक में से हैं और पहले 6 चैप्टर में से यहाँ से 2 लॉन्ग क्वेश्चन आने हैं, वो 12-13 लॉन्ग क्वेश्चन वो वीडियो बनाकर अपलोड कर दी गई है। और इसी तरह पहले 6 चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चन अजाफी हेडिंग के साथ, क्योंकि कम से कम हेडिंग भी ज़्यादा होनी चाहिए और पेज भी कम से कम 4 यहाँ पे आपने उसको एक्सप्लेन करना वो भी होना चाहिए। इसके लिए मटेरियल की ज़रूरत है ताकि अजाफी हेडिंग के साथ मैंने बयान किया है। जो बच्चे इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ताकि आइंदा भी जो वीडियो अपलोड की जाए वो बआसानी आप तक पहुँच जाए। उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन ये बताया जा चुका है कि शॉर्ट क्वेश्चन चैप्टर के बुक के लास्ट में एक्सरसाइज में दिए गए हैं चैप्टर वाइज। अब वहाँ से शॉर्ट सिलेबस के मुताबिक ये शॉर्ट क्वेश्चन आपके उनको अच्छे तरीके से करना सभी और एमसीक्यूज भी वहीं से करना है। ऐसे शॉर्ट क्वेश्चन जो लॉन्ग क्वेश्चन में हैं इंपॉर्टेंट, उन तमाम लॉन्ग क्वेश्चन में उनकी निशानदेही कर दी गई है कि ये भी शॉर्ट क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन है। जिस तरह इस सवाल में भी हम शॉर्ट क्वेश्चन की निशानदेही करेंगे कि ये शॉर्ट क्वेश्चन है, इनको आपने अच्छे तरीके से लिखना है। तो लिहाजा उर्दू और इंग्लिश में दोनों में ही हेडिंग लिख दी गई है तमाम वीडियोज़ में, तमाम बच्चे इससे मुस्तफ़ीद हों। अब हम आते हैं अपना छठे चैप्टर का दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, पाकिस्तानी सकाफत की नुमाया खुसूसियात बयान करें। सैलेंट फीचर ऑफ पाकिस्तानी कल्चर के पाकिस्तानी सकाफत की नुमाया खुसूसियात क्या है। मखलूत सकाफत, मिक्स्ड कल्चर कि पाकिस्तान की सकाफत जो है मिक्स है, मिली जुली है। पाकिस्तान में आकर बसने वाले मुख्तलिफ इलाकों के लोग, ईरानी, अफ़गानी, अरबी, इराकी, तमाम लोग जिस वक्त यहाँ पे आए और आकर साथ अपने कल्चर को भी लेकर आए। और इसी तरह पाकिस्तान में जिस वक्त मुसलमान थे और इनकी कल्चर जो था मिला जुला था और ये एक नई मिली जुली सकाफत कल्चर उभरा। मजहबी हम आहंगी रिलीजन के लिहाज से पाकिस्तान से बरसगीर में बेशुमार मज़ाहिब हैं, यहाँ पे लोग मुख्तलिफ चीज़ों की इबादत करते थे। लेकिन यहाँ पे मुस्लिम इलाके थे जिस वक्त पाकिस्तान बरसगीर में मुसलमानों की हुकूमत आई तो मुसलमानों के बेशुमार बुजुर्गान दीन, जिनमें से अली हजवेरी रहमहुल्लाह हैं, फरीदुद्दीन गंज शकर रहमहुल्लाह हैं, या दूसरे सूफिया इकराम जिन्होंने इस्लाम को फैलाया, इस्लाम का पैगाम बहुत लोगों तक पहुँचाया। हालांकि पाकिस्तान में बेशुमार नस्ली और नस्लें पाई जाती हैं और इसी तरह लसानी चीज़ें पाई जाती हैं ज़बान के लिहाज से, लेकिन पाकिस्तानियों की पहचान इस्लाम है। इस्लाम एक ऐसी चीज़, ऐसा मज़हब है जिसने तमाम पाकिस्तानियों को एक प्लेटफार्म के ऊपर जमा किया है और इसी में रंगो नस्ल, ज़ात पात, लसानी और इन तमाम चीज़ों के तफरकात को ख़त्म किया। लिबास, ड्रेस, पाकिस्तान में लिबास 2 चीज़ों को मद्देनज़र रख के तैयार किया जाता है, एक मौसम किस तरह का है और दूसरा मज़हब को। इन दोनों चीज़ों को मद्देनज़र रखकर लिबास पहना जाता है। मिसाल के तौर पे मौसम अगर गर्मा है तो गर्मी में बारीक लिबास पहना जाता है, सर पे टोपी का इस्तेमाल किया जाता है, छतरी का इस्तेमाल किया जाता है और देहातों में मर्द जो है वो धोती पहनते हैं और इसी तरह कुर्ता पहनते हैं और औरतें शलवार कमीज़ पहनती हैं। ये सारी की सारी शलवार और इसी तरह ये तमाम चीज़ें शहरी और देहाती लिहाज होने से है। फिर मज़हब के लिहाज मद्देनज़र रखते हुए है, ये सारा मजहबी तौर पर भी चीज़ को मद्देनज़र रखा जाता है और मौसम के लिहाज से भी सर्दी के मौसम में गर्म लिबास पहना जाता है और इसी तरह सर्दी से बचने के लिए। माशरती कदरें, सोशल वैल्यू, पाकिस्तान में माशरती कदरें मिसाल के तौर पे बुजुर्गों का अदब एहतराम करना, औरतों को इज्जत की निगाह से देखना, बच्चों से प्यार करना, ये सारी की सारी माशरती कदरें हैं जो पाकिस्तान में आम माशरे में पाई जाती हैं और लोग बुजुर्गों की कदर करते हैं, बुजुर्गों का एहतराम करते हैं
عورتوں کو ان کی عزت احترام کرتے ہیں اور اسی طرح ان کو دیکھ کر اکثر اپنی نظروں کو جھکا لیتے ہیں، یہ پاکستان میں معاشرتی کر رہے ہیں۔ غذائیں فوڈ، پاکستان میں کچھ علاقے کے لحاظ سے غذائیں استعمال کی جاتی ہیں، جس طرح صوبہ پنجاب اور سندھ میں دالیں، گوشت، سبزیاں یہ زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، اور بلوچستان اور سرحد میں گوشت اور اس کے ساتھ خشک میویات ان چیزوں کو زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ دیہاتوں میں دودھ، دہی، لسی کو زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، اور اسی طرح یہ طرح طرح کی غذائیں کچھ دیہاتوں میں اور اسی طرح کچھ علاقوں کے لحاظ سے استعمال کی جاتی ہیں۔ رسم و رواج، کسٹم کے لحاظ سے سب سے پہلے شادی کی رسومات، میرج، پاکستان میں رسومات کو اپناتے ہوئے سب سے پہلے مذہب اسلام کو دیکھا جاتا ہے، یعنی نکاح کرنا، نکاح کی رسم ادا کرنا، اور اسی طرح لڑکے والے کی طرف سے ولیمہ کرنا۔ یہ شادی کی رسموں میں نکاح اور ولیمہ یہ ضروری ہے، اور اس کے علاوہ کچھ دوسری رسومات ہیں جن کو اپنایا جاتا ہے۔ بچوں کی پیدائش، برتھ آف اے چائلڈ، ایک بچے کی پیدائش جس وقت ہوتی ہے اور اس وقت اسلام کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے دائیں کان میں اذان کہی جاتی ہے، بائیں کان میں اس کی اقامت کہی جاتی ہے، اور اسی طرح 7ویں دن اس کا عقیقہ کیا جاتا ہے، پھر اس کے سر کے بالوں کو کاٹا جاتا ہے۔ یہ ساری کی ساری اسلام کے مطابق پھر تمام رشتہ داروں کے گھروں میں دعوت کی جاتی ہے، ان کے گھروں میں اکٹھے ہوتے ہیں، ان کو مبارکباد دی جاتی ہے بچے کی پیدائش کے اوپر۔ اموات کی رسمیں، ڈیتھ سیرمنی، اموات کے لیے جس وقت کوئی فوت ہو جاتا ہے تمام عزیز و اقارب محلے دار اکٹھے ہوتے ہیں اور اس کے غم میں شریک ہوتے ہیں۔ اسی طرح مردے کو غسل دیا جاتا ہے، کفن پہنایا جاتا ہے، جنازہ پڑھا جاتا ہے، اور اس کے بعد اس کے لیے دعا کی جاتی ہے۔ اور جو ہندو یا سکھ ہیں وہ اپنے مذہب کے مطابق اپنی رسومات کو ادا کرتے ہیں۔ یہ پاکستان کے کلچر میں استعمال ان چیزوں کو۔ میلے اور عرس، یہ شارٹ کویسچن ہے اور امپورٹنٹ ہے۔ میلے اور عرس، پاکستان کے کوئی سے 5 میلے اور عرس، سی پی کا میلہ ہے، فورٹ اسٹیڈیم کا ہے، اور اسی طرح علی حجویری رحمہ اللہ کا وہ میلہ عرس ہے، اور اسی طرح دوسرے فرید گنج دین شکر کا عرس ہے۔ یہ 5 عرس اور میلے لازمی یاد کرنے ہیں، یہ شارٹ کویسچن امپورٹنٹ ہے۔ کھیل، سپورٹس کے لحاظ سپورٹ، پاکستان میں زیادہ تر جو کھیل کھیلا جاتا ہے کرکٹ ہے، اور اسی طرح ہاکی ہے، اسکواش ہے۔ اس پاکستان کی ٹیمیں دنیا بھر مشہور ہیں، اور اسی طرح پاکستان میں کبڈی اور کھاڑے جس طرح فیصل آباد، لاہور، ان جگہوں پہ ہیں۔ پھر گلگت اور قبائلی علاقیات میں پولو کا کھیل کھیلا جاتا ہے، اور یہ امپورٹنٹ MCQs ہے۔ یہ 2 پولو کا کھیل جو ہے 2000 سال پرانا ہے، 2000 سال سے کھیلا جا رہا ہے، اور یہ اکثر MCQs آتا ہے۔ جو انگلش کی بک ہے اس میں یہ نہیں مینشن، اور جن کی انگلش میں ہے تو وہ بچے مینشن کر لیں کہ پولو کا کھیل جو ہے 2000 سال پرانا ہے۔ یہ لاسٹ ٹائم MCQs بھی آیا تھا۔ مختلف فنون، فائن آرٹس کے لحاظ سے فن تعمیر، آرکیٹیکچرز، اور وہ عمارات جو پاکستان بننے کے بعد قائم ہوئی، قائد اعظم کا مزار ہے، واپٹا ہاؤس ہے، اور اسلام آباد میں فیصل مسجد ہے، شکر پڑیے ہیں، یہ سارے الفلاح بینک کی بلڈنگ ہے، یہ فن تعمیر کے لحاظ سے ہے۔ دستکاریاں، ہینڈ کرافٹ، جو ہاتھ کے ساتھ چیزیں بنائی جاتی ہیں، یہاں سے شارٹ کویسچن MCQs امپورٹنٹ ہے۔ مثال کے طور پہ پوچھا جاتا ہے چنیوٹ اور گجرانوالے، وہاں کا فرنیچر مشہور ہے، اور اسی طرح ملتان کے اکثر جو پوچھا جاتا ہے بیڈ شیٹ مشہور ہے، اور اسی طرح یہاں پہ ایک MCQs امپورٹنٹ ہے کہ اونٹ کی کھال کے بنے ہوئے لیمپ، یہ انگلش کی کتاب میں نہیں ہے، جن کی انگلش میں پاک اسٹڈی ہے وہ اس میں ایڈ کر لیں، یہ بھی MCQs امپورٹنٹ ہے۔ پھر اسی طرح بہاولپور اور اسی طرح ڈیرہ غازی خان کے ہاتھ کی کڑھائی کی کیے ہوئے کام، اور ٹیکسلا کا سنگ مرمر، اور کمالیہ کا خدر، یہ ساری چیزیں مشہور ہیں یہاں سے بنی جانے والی، اور ان کو انڈرلائن بھی کر لیجئے گا۔ مصوری اور خطاطی، پینٹنگ، یہ بھی شارٹ کویسچن اور MCQs ہے کہ مسلمانوں نے ہمیشہ پینٹنگ اور مصوری اور خطاطی کو عروج پہ پہنچایا۔ پاکستان اور جو مصور مشہور اسلام مسلمانوں کے مصور ہیں ان کے نام کو اسے 3-4 ضروری یاد کرنے ہیں، اور عبد الرحمن چغتائی کس لحاظ سے مشہور تھے اس کے نام کو انڈرلائن کیجیے گا۔ ان کو خطاط کے لحاظ سے، مصوری کے لحاظ سے ان کو اچھے طریقے سے انڈرلائن کر لینا اور یاد کر لینا۔ تہوار، پاکستان میں فیسٹیولز جو مذہب کے لحاظ سے
جس طرح مسلمان پورا مہینہ رمضان کے روزے رکھنے کے بعد اور یکم شوال کو عید الفطر مناتے ہیں، اور اسی طرح 10 ذی الحجہ کو عید الاضحیٰ اپنے جانوروں کی قربانی پیش کرتے ہیں، پھر اسی طرح یوم عاشوراء وغیرہ، یہ سارے کے سارے مذہبی تہوار ہیں جو پاکستان کے کلچر میں شامل ہیں اور اسلام ہونے کے ناطے ان کو اپنایا جاتا ہے۔ تو لہٰذا جو بچے اس سے مستفید ہو رہے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ والسلام۔